सारा गल ये मैं अपने रब के हुक्म का पाबंद ते मैनू रब ने हुक्म दिता मैं इत्थे आ गया चाहती ना हुक्म देना मैं किधर होटल जाना है ते तू की चाहनी है तेरा की इरादा है जे मैं टुर गया ते जिथे जाके मैं डेरा लाया मेरे नाल जावेगी या अपने प्यो को शहजादियां की तरह रह के जिंदगी गुजारेगी तो शहजादी हजरत सारा ने की जवाब दिता आपने फरमाया जनाब तुसी अपने रब दे हुक्म दे पाबंद हो ते मैं तोड़े हुक्म दे पाबंद हां तोड़ा रब तुहानू जिथों दा हुक्म देवे तुसी उत्थे जाओ ते कलिया नहीं होवोगे नाल तोड़ी वफादार बीवी भी उत्थे ही होवेगी और हजरत सारा ने आखिया जनाब मैनू इतना मान मिला मेरे बाप को इतना मान मैनू दिता जहेर के नाम ते इतना फलाने नाम इतना मान मैनू मेरे बाप ने दिता है जिदी मालिक मैं हां ते हुण दी मालिक मैं नहीं ओदे मालिक तुसी हो जिन्हें चाहो खर्च करो जिन्हें चाहो देवो आपने फरमाया वाकई उन्होंने आखिया कि बिल्कुल आपने फरमाया एक बंदे को हुक्म दिता जाए जाके शहर में ऐलान कर दे जिन्हों माल की जरूरत है इब्राहीम के कुएं पे आ जाए आपने सारा माल रब की राज खर्च कर सके है नहीं अंदाज सारा माल रब की राज खर्च कर आओ सजनों तवज्जो फरमाओ उन चंद दिन हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह इस जगह ते रुके चंद दिनों तो बाद रब दा हुक्म आ गया फरमाया ऐ प्यारे इब्राहीम मौला हुक्म होवे फरमाया इस जगह नु छड्डो मौला किथे जावां फरमाया तुसी नहीं करो मिस्र चले जाओ मिस्र के इलाके दे अंदर चले जाओ फरमाया मौला अर्ज की मौला जिन्हें हुक्म होवे और सजना याद रख जेड़ा बंदा रब दे हुक्म दे सामने सर तस्लीम खम करदा है जेड़ा आखे मौला तू जो हुक्म फरमावे मैं तेरे हुक्म दे सामने अपना सर तस्लीम खम कीता है जिवें आखेगा मैं ओवें करांगा फिर रब इंज नवाजदा है दुनिया वेंदी रहिंदी है हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह ने रब दे कहण दे नारे नमरूद कहने रब दे हुक्म दी तामील करने होया अपना शहर छड्या ते मालिक ने किवें नाराज है आज सजना किसी दा रिश्ता शुरू तो ही चली आउंदी है किसी दा रिश्ता लब्बन वास्ते किसी दी मां जांदी है किसी दा रिश्ता लब्बन वास्ते उनदा बाप जांदा है किसी दा भरा जांदा है किसी दा चाचा किसी दा मामा किसी दा ताया जांदा है लेकिन इब्राहीम हो गए जिनदा रिश्ता खुद अपने नबिया मुहसिनी फरमाया असम मुहसना नु इंज नहीं बदला देने मालिका जिन्हें हुक्म होवे तेरे हुक्म दे पाबंदा जो हुक्म करेगा फरमाया इब्राहीम ये शहर छोड़ के मिस्र चला जा इब्राहीम खलीलुल्लाह रब दे हुक्म दे जनाब उथों निकले ने चलदियां मिस्र दे इलाके वाला आ गए जेड़ा मिस्र दा बादशाह सी ना उस वक्त दा फिरौन गिनया जांदा सी इनु लोकी फिरौन आंदे सन इतना जालिम ते जाबर बंदा सी अच्छा जिस वक्त हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह ने हुक्म होया ना जाओ ये जेड़ा मिस्र दा हाकम सी ना इन्हें जेड़े रास्ते जानते सन ना शहर में उन्हें दे कुछ अपने चेले जाके भाई होए सन वो करते की सन जेड़ा बीवी ते बंदा तो लगदा सी ना मियां बीवी और बीबी सोहनी हुंदी सी ते एक बंदे नु कत्ल कर छड़दे सन ते बीबी नु ओ बादशाह दे कोल ले आंदे सन हुन एक जनाब जिन्ने हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह अपनी बीवी हजरत सारा नु नाल लेके मिस्र दी सरजमीन पे गए मिस्र दे इलाका दे अंदर जो ही दाखिल होए ने और वो मिस्र दा जेड़ा बादशाह है मिस्र दे बादशाह दे चेले जेड़े करिंदे सन उन्हां हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह नु ते आप दी बीवी नु पकड़या पकड़ के बादशाह के सामने खड़ा कर दिता है और हजरत सारा इतनी हसीन और जमील बीबी सी रिवायत चाहता है उस वक्त सब तो सोनिया दो बीबियां सन एक बीबी हव्वा सी दूसरी बीबी सारा सी इन्हां तो बाद के हसीन और जमील कोई नहीं गुजरी
ہن حضرت سارا او جناب جنہیں پرندیاں نے پھڑیا حضرت سارا تے حضرت ابراہیم خلیل اللہ نو پکڑ کے لے گئے بادشاہ کے سامنے پیش کیتا ہے ابراہیم خلیل اللہ نو پتہ سی عالم بادشاہ اگر کوئی آکھے میں نہ شورا بی بی نو پھڑ لیندا ہے بندے نو مار چھڑدا قتل کر چھڑدا حضرت ابراہیم خلیل اللہ دلے نے پوچھیا اے تیری کی لگدی ہے آپ نے آکھیا میری بہن لگدی ہے یعنی میری اسلامی بہن ہے میری اسلامی بہن ہے حقیقی نہیں اسلامی بہن لگدی چونکہ سارے مرد جڑے نے عورتاں آپس بہن بھائی نے اسلامی طور پہ ہن اے جناب جی تقیہ کر دیا آپ نے کہا میری بہن لگدی ہے توریہ لفظ بولے نے جناب میری بہن لگدی ہے ہن جناب سجنوں انہیں کیتا کی حضرت ابراہیم خلیل اللہ آپ نو باہر بٹھایا اپنی نوکرانیاں نو حکم دیتا اینو پھڑو اینو بناؤ شنگار کر کے میرے کمرے چ لے کے آؤ اونیاں نوکرانیاں نے حضرت سارا نو بناؤ شنگار کیتا بڑا اعلی تے قیمتی جوڑا پایا حضرت سارا تے پہلے بڑی حسین و جمیل سن قیمتی جوڑا پایا آپ دا حسن بڑا الورا جنہیں جناب اس بادشاہ دے سامنے لے جایا گیا ہے اور بادشاہ بندے دے بھڑے ارادے دے نال اپنا ہاتھ بڑھایا جو ہی بادشاہ نے حضرت سارا اپنا ہاتھ بڑھایا ہاتھ سارا شل ہو گیا گوڑیاں تک زمین درس گیا ہے گوڑے گوڑے زمین تھلے چلا گیا ہے ہاتھ سارا فالت زدہ ہو گیا ہے ہاتھ سارا شل ہو گیا ہے اور ترلے تمینتا کہنے لگا بی بی ایک باری معافی لے دے میں ایک باری معاف کر دے ہون آئندہ میں یہ حرکت نہیں کرانگا آپ نو رحمایا آپ نے رب دی بارگاہ جز کی تھی مولا انہوں معافی دے دے غلطی ہو گئی ہے معاف جا فرما اللہ کریم نے معافی دیتی ہے ہاتھ بھی صحیح ہو گیا ہے زمین نے ہوتے جناب جی پیرن بھی چھڑیا زمین تو باہر آ گیا ہے تھوڑی دیر گزری ہے پھر اس ارادے نالوں نے ہاتھ بڑھایا ہے جنہیں ہاتھ بڑھایا زمین پھٹ گئی ہے سینے تک زمین دے تھلے چلا گیا ہے سینہ زمین دے تھلے چلا گیا ہے پھر ترلے زمین دا بی بی میرے کو غلطی ہو گئی ہے ہن نہیں کراں ایک باری معافی لے دے میں تیرے نال پکا وعدہ کرنا وا ایندا میں یہ حرکت نہیں کراں گا بی بی علی پھر جناب رحم چاہت بی بی نے معافی لے دیتی پھر جناب زمین دے باہر آیا ہے تیسری باری سیاںیاں دے نے پیاں تانی جانیاں تیسری باری پھر جناب انہیں دلے ہاتھ بڑھایا ہے اکھاں دا نور ٹر گیا زمین دے تھلے سینہ تک پھر دبیا گیا ہے زمین دے تھلے چلا گیا ہے اور کہنے لگا بی بی آخری بار ہے اور میں یہ نہیں کراں گا بی بی علی بولے کہنے لگیاں نا نا اور معافی تائی لبنیاں جنہیں میرا بندہ آوے گا میرے بندے آگے تین معافی دے میرے بندے نو لے کے آؤ میرے شوہر نو لے کے آؤ ہن جناب انہیں حکم کیتا جلدی کرو اے شوہر نو لے کے آؤ حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے کمرے چائے نے کرنا تے نہیں کرنا کہ آندا جی میں ایک بار معافی دے جو غلطی ہو گئی ایسا نہیں کراں گا او قریب سی اللہ دا نبی انہوں معاف کر دیندا لیکن بولے نہیں جبریل آئے جبریل آ کے کہندے نے نا حکومت مینوں دے جی ہن معافی لینی ہے تے حکومت ہے
حکومت میرے سپرد کرنی پڑے گی پھر تین معافی ملے گی اندر جناب حکومت لے لو جان چھڑاؤ میرے سر دا تاج لے لو میری جتنی سلطنت تھوڑے حوالے آئی دوبار تسی مالک ہو تسی بادشاہ میرے معافی دے دے وہ آپ مسکرائے مسکرا کے فرمان لگے میریا سانو بادشاہیاں چاہی دیاں اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير فرمایا ملکاں دی بادشاہی میرے رب کو لے میں تو تینوں یہ دسنا چاہنا کوئی مال ہر شہر کی بادشاہی میرے رب کو لے جنوں چاہندے عزت دیندے جنوں چاہندے ذلیل کر چھڑدے او اپنی ہر چاہت تے قادر ہے کاش کبھی ایک گل ساڈے حکمراناں نوں نہیں سمجھ آ دعا کرو کہ کبھی انہاں نوں گل سمجھ آ جائے انہاں نوں بھی پتہ چلے کہ وہ رب بڑا ڈاڈا ہے جڑا کرسی دے سکدا ہے نا وہ مالک تینوں کرسی تو لا کے گلیاں چ ذلیل بھی کر سکدا کی سمجھدے ہو سدا بادشاہی ہے وہ سدا بادشاہی بس میرے سونے مالک بھی ہے کہ رب خدا دیتا ہے انہاں پاس کر گزرنا اون دی پکڑ بہت ڈاڈی ہے جڑا دینا جان دے لینا بھی جان توجہ فرماؤ ہن جناب جس وقت پہ آپ چلنے لگے حضرت سارا آپ کے حوالے کر دیتی ہیں چلنے لگے